लाइफ में अप्स एंड डाउन्स तो आते ही रहते हैं और किसी की भी लाइफ जो है वो स्मूथ नहीं होती। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल। अक्सर लेडीज़ गिला करती हैं कि उन्हें अपने लिए टाइम ही नहीं मिलता, घर के काम ही ख़त्म नहीं होते और इस वजह से ही लाइफ स्ट्रेसफुल हो जाती है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कुछ टिप्स जिसकी वजह से लाइफ में स्ट्रेस काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगा। सबसे ज़्यादा स्ट्रेस हमें तब होता है जब हम गुजरी हुई बातों को, कुछ यादों को और कुछ बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक चीज़ों को ना बार बार माइंड में लाते रहते हैं, उनको याद करते रहते हैं और उसी वजह से हमारी लाइफ जो है वो डिस्टर्ब भी रहती है और हमारा माइंड जो है वो भी रिलैक्स नहीं रहता। तो इससे क्या होता है कि हम ये वो वाली बातें जो है वो ताज़ा भी रहती हैं हमारे माइंड में और हम उसी से हम सैड भी रहने लग जाते हैं। जिस तरह से एक कंप्यूटर है, उसमें बहुत ज़्यादा सारी फाइल्स खुली हुई हों तो हम उसको शट डाउन करने की कोशिश करते हैं, तो जब तक खुली हुई फाइल्स को हम बंद नहीं कर देते तब तक कंप्यूटर शट डाउन नहीं होता। तो इसी तरह से अगर हम अपना पास्ट जो है उसको फॉरगेट नहीं करेंगे तो तब तक हमारा माइंड में वो चीज़ें जो है ना वो बार बार आती रहेंगी और उससे हम स्ट्रेस भी लेते रहेंगे और टेंशन भी रहेगी और हमारी लाइफ जो है ना वो भी ख़राब होती रहेगी। तो इसके लिए यही ज़रूरी है कि आप जो ओल्ड फाइल्स हैं ना उनको जब तक डिलीट नहीं करेंगे आपका माइंड जो है वो रिलैक्स नहीं होगा। माइंड को रिलैक्स करने के लिए एक बहुत ही बेस्ट सोल्यूशन जो है वो अल्लाह ताला की याद में है। अल्लाह ताला का जिक्र जो है वो चलते फिरते काम करते हुए करते रहना चाहिए। उससे एक तो आपका ध्यान जो है वो भी बढ़ जाता है और दूसरा ये कि आपके ना दिल को बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। खाना बनाते हुए, काम करते हुए आप दुरूद शरीफ का विर्द कर सकते हैं, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ सकते हैं, या आप टीवी पे कोई तिलावत लगा लें, या आप किचन में अगर काम कर रहे हैं तो मोबाइल में कोई इस तरह से रिलीजियस स्पीच लगा लें। तो उससे ना आपका माइंड जो है वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स रहेगा और आप बार बार अपनी गुजरी हुई बातों को याद नहीं करेंगे। वॉक डेली करना सेहत के लिए तो अच्छा है ही, लेकिन इसका असर है हमारे माइंड पे भी बहुत ही अच्छा पड़ता है। नेगेटिविटी जो है ना वो हमारी बॉडी के अंदर से निकलती है तो पॉजिटिविटी हम एब्जॉर्ब करने लगते हैं। जब हम अपना इन्वायरमेंट बदल लेते हैं ना तो उससे ये होता है कि नई चीज़ें जो है ना वो हम देखने लग जाते हैं और हमारा माइंड जो है ना वो बढ़ जाता है, मतलब किसी और तरफ ध्यान लग जाता है। जिस तरह से कहा जाता है ना कि किसी अगर आदमी को गुस्सा आ रहा है तो अगर वो अपनी हालत, अपनी कंडीशन को चेंज कर ले तो उससे भी उसका गुस्सा ख़त्म हो जाता है। अगर वो बैठा हुआ है तो खड़ा हो जाए और अगर खड़ा है तो किसी काम पे बिजी हो जाए। तो इसी तरह से वॉक जो है ना वो हमारे हेल्थ पे ना बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती है, हमारे माइंड पे असरअंदाज होती है। तो कभी ट्राई करके देखें कि अगर बाहर आपको मौका नहीं मिल रहा वॉक करने जाने का तो आप छत पे वॉक कर सकते हैं, आप थोड़ी लाइट सी अपने सहन में वॉक कर सकते हैं। तो इसका ना माइंड के ऊपर बहुत ही ज़्यादा असर पड़ता है, कभी ट्राई करके देखिएगा। और जब आपको एक बार वॉक करने की आदत हो जाती है ना तो कभी आप मिस करेंगे ना तो आपकी वो बॉडी खुद आपसे वो चीज़ की डिमांड करेगी, यू नीड टू वॉक, क्योंकि आप इतना अच्छा और इतना रिलैक्स फील करेंगे ना कि आपको दोबारा से उसकी ज़रूरत फील होगी कि आपको वॉक के लिए जाना चाहिए। और दूसरी बात ये कि जब हम वॉक करते हैं ना तो हमें बहुत सी चीज़ें जो है वो सोचने का मौका मिलता है, हम अपने ऊपर ध्यान देने लगते हैं। तो इसलिए भी वॉक जो है ना उसको अपनी डेली रूटीन में ज़रूर शामिल करें। जब हम काम करना स्टार्ट करते हैं ना तो कोई हमें नहीं कहता कि आपने उतना ही काम करना है कि जितना आपसे इजीली हो जाए, और उतना ही स्टार्ट करना जितना कि तुम इजीली ख़त्म कर सको। और कोई भी हमें ये भी नहीं कहता कि खुद को कामों में थका ना लेना, क्या आपने अपने लिए टाइम निकाला या नहीं निकाला। तो हमें अपना ख्याल खुद ही रखना है। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि लव योर सेल्फ। जब भी आप काम करना स्टार्ट करें तो थोड़ा सा टाइम निकाल के खुद को भी उसमें टाइम दें। कोई काम स्टार्ट करें, उसको ख़त्म करने के बाद थोड़ा सा स्किन केयर कर लें, कभी कोई फेस पैक बना के अपने फेस पे लगा लें, या आप खुद को मेंटेन करने के लिए कुछ भी कर सकती हैं, लाइक अपनी सेल्फ ग्रूमिंग के लिए कुछ भी कर सकती हैं। तो लव योर सेल्फ यानी कि खुद को उतना ही थकाएं, उतना ही काम स्टार्ट करें जितना कि आप इजीली ख़त्म कर सकें। सो डेली कामों से हटकर आपने 5 to 10 मिनट्स एटलीस्ट खुद को टाइम देना है, खुद को पैम्पर करना है और उसको उस टाइम को आप देखिएगा फिर आप किस तरह से इंजॉय करना स्टार्ट कर देंगी और उससे आपके मूड पे भी बहुत अच्छा असर पड़ेगा। लाइफ में हमारे इर्द गिर्द बहुत से लोग होते हैं, कुछ हमारे नेबर्स में होते हैं, कुछ फ्रेंड्स में होते हैं, कुछ ऑफिसेज में होते हैं और इवन के कुछ फैमिली में भी होते हैं जो कि हमेशा ही आपको ना लेट डाउन करने की कोशिश करते हैं। अगर आप ज़िंदगी में कोई काम करना चाहते हैं तो उसमें भी आपके ना
نیگیٹیوٹی اس طرح کی بھر دیتے ہیں کہ آپ کا دل ہی اس سے اچاٹ ہو جاتا ہے. تو اس طرح کے لوگ جو ہے نا ان کی باتوں کو زیادہ اہمیت نہیں دینی چاہیے, اور اگر ہم ان باتوں کو اہمیت دینا سٹارٹ کر دیں نا تو ہم اپنے دل کی نہیں سننے لگتے, ہم پھر نا ان کی باتوں کو ہی لے کر بہت ہی زیادہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. تو بیٹر یہی ہے کہ اس طرح کے لوگوں سے دور رہا جائے, ان کی باتوں کو اتنی امپورٹنس ہی نہ دی جائے کہ وہ نا آپ کے اوپر حاوی ہونے لگے. تو بہتر یہی ہوتا ہے کہ ان لوگوں سے دور رہا جائے, ان کی باتوں کو دل پہ نہ لیا جائے. جیسا کہ میں نے یوٹیوب چینل سٹارٹ کیا نا تو مجھے بہت سے لوگوں نے نا لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کی, بہت سے لوگوں نے نیگیٹیو کمنٹس بھی کیے. تو شروع میں تو میں نا بہت زیادہ اس چیز کا اثر اپنے دل پہ لے لیتی تھی اور ٹینشن لینے لگ جاتی تھی. لوگ آپ کو اسی طرح سے لیٹ ڈاؤن کرتے ہیں, یہی کہتے ہیں یہ کیا کام کرنا سٹارٹ کر دیا, یہ اچھا یہ اس طرح سے ہوتا ہے, وہ اس طرح سے ہوتا ہے. مطلب کہ کوئی بھی آپ کو نا اس چیز میں انکریج نہیں کرتا, آپ کے اندر نیگیٹیوٹی بھرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ اپنے دل کی سنیں, جو آپ کا دل کرتا ہے نا آپ وہ کام کریں, جو چیز آپ کے دل کو خوشی دیتی ہے نا وہ کام کریں, اور نیگیٹیو پیپل سے نا دور ہی رہیں. تو کیونکہ یہ لوگ جو نا ہے وہ ہمیشہ آپ کے اوپر نیگیٹیو چیزیں جو ہے نا وہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ کو پازیٹیوٹی جو ہے نا اس کو ایبزارب کرنا ہے, تو نیگیٹیو لوگوں سے دور ہی رہنا ہے آپ نے, جو آپ لوگوں کو لیٹ ڈاؤن کرتی ہیں. کیونکہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ ہر کسی کو خوش کریں, سب لوگ آپ سے خوش بھی نہیں رہ سکتے, اور یہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ دوسرے جو آپ کے بارے میں بات کر رہے ہیں آپ اس سے ایگری کریں. جو آپ لوگوں کے بارے میں نیگیٹو رائے رکھتے ہیں یا آپ کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتے ہیں, یا تو آپ ان سے ملنا ہی چھوڑ دیں. اگر اس طرح سے نہیں پاسبل, کیونکہ ظاہر ہے فیملی میں اگر ایسے کچھ لوگ ہیں تو اس طرح پاسبل نہیں کہ آپ ان سے ملنا چھوڑ دیں. تو اگر آپ ان سے ملنا آپ کا ضروری ہے تو کم از کم ان کی باتوں کا اثر لینا چھوڑ دیں. اس سے آپ کی لائف جو ہے نا وہ بہت ہی زیادہ سٹریس فری اور سکون والی ہو جائے گی. کبھی کبھی نا کاموں سے بریک لینا بہت ہی ضروری ہوتا ہے. جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو سارا دن کرنے والے کاموں کی ایک لسٹ ہمارے مائنڈ میں چل رہی ہوتی ہے کہ آج یہ کام میں نے ختم کرنے ہیں. تو کام جو ہے نا وہ تو کبھی ختم ہی نہیں ہوتے, لگاتار کام کرتے رہنے سے آپ تھک بھی جاتے ہیں اور آپ نا تھوڑے روڈ بھی ہونے لگتے ہیں. تو بہتر یہی ہوتا ہے کہ ایک کام کریں تو اس کے درمیان میں نا نیکسٹ کام شروع کرنے سے پہلے 5 to 10 منٹس کی ایک بریک لے لیں. اس میں آپ کیا کریں کہ وہی جو میں نے پہلے کہا کہ آپ سیلف گرومنگ کر سکتے ہیں, یا تھوڑا سا نا بریک لینے کے ساتھ آپ اسکن کیئر کر سکتے ہیں. تو چھوٹی سی جو بریک ہوتی ہے نا وہ بہت ہی لائف میں ضروری ہوتی ہے, آپ کے ڈیلی کاموں کے لیے آپ کو فریش کر دیتی ہے. ایک بریک لینے میں آپ کیا کر سکتے ہیں, ایک ہلکا پھلکا سا سنیک لے لیں, تھوڑی دیر 5 to 10 منٹس کے لیے آپ لیٹ سکتے ہیں, کوئی ویلاگ دیکھ لیں یا ٹی وی پہ کچھ لگا لیں. تو اس سے یہ ہوگا کہ نیکسٹ کام سٹارٹ کرنے کے لیے نا آپ کا موڈ بھی فریش ہو جائے گا, اور آپ کی باڈی جو ہے نا وہ بھی دوبارہ سے ریلیکس ہو جائے گی. تو بجائے اس کے کہ ہم شکوہ کریں کہ خود کے لیے تو ٹائم ہی نہیں ملتا, تو بہتر یہی ہے کہ کام کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں ڈیوائڈ کریں اور درمیان میں بریک لیں, خود کو بھی ٹائم دیں اور اپنے کام جو ہے نا اس کو بھی ختم کریں. جیسے ابھی میں گروسری وغیرہ سمیٹ کے فارغ ہوئی تھی تو میں نے سوچا کہ بجائے اس کے کہ میں پراپر اپنے لیے کچھ کھانے کو ریڈی کروں تو کیوں نہ میں 1 گلاس ملک اور اس کے ساتھ ایک مفن لے لیتی ہوں. تو اس طرح سے نا چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے, ضروری نہیں ہوتا کہ ہم ہر کام ہر ٹائم پرفیکٹلی ہی کر رہے ہوں. خود کو نا کبھی نہ تھکانے والے کام سے نا خود کو ایسے کر لینا چاہیے, پیمپر کر لینا چاہیے. تو بس میں نے بھی یہی سوچا کہ ابھی میں نا اس کا چھوٹا سا حل یہی نکالتی ہوں اس ٹائم کی بھوک کا, کہ میں نا ہلکا پھلکا سا سنیک لے لیتی ہوں. ضروری نہیں ہے کہ میں اب کھڑی ہو کے نا کام ہی کروں. جب ہم بہت زیادہ سونے کے بعد صبح کو لیٹ اٹھتے ہیں نا تو اس سے کیا ہوتا ہے, ایک تو ہماری طبیعت پہ سستی بھی ہوتی ہے, اور ہمارا کبھی کبھی تو سر بھی دکھنے لگ جاتا ہے زیادہ سونے کی وجہ سے. اور دوسرا یہ کہ سارا دن کا جو کام ہوتا ہے نا وہ ہمارا ختم بھی نہیں ہوتا, ہمیں بیچ میں نہ تو بریک لینے کا ٹائم ملتا ہے, اور اس کے باوجود سارا دن لگاتار کام کرنے کے باوجود ہمیں نا ہمارے کام جو ہیں وہ ختم نہیں ہوتے. تو اس سے ہمارے مائنڈ پہ بھی ایک بوجھ سا بننا سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے بیٹر یہی ہے کہ آپ کو نا صبح جلدی اٹھنا چاہیے, اور صبح اٹھ کے کاموں کی ایک جو لسٹ ہے اس کو ٹرائی ٹو فنش دیٹ, تو بعد میں بیچ میں بریک بھی لے. تو یہ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ضروری ایک چیز ہے کہ صبح کو جلدی اٹھے تاکہ آپ کے کام جو ہے نا وہ آن ٹائم ختم ہو اور آپ کی طبیعت پہ اس کا بوجھ بھی نہ بنے. کبھی کبھی تو اس طرح سے ہوتا ہے کہ جب ہم صبح جلدی اٹھ رہے ہوتے ہیں نا تو دوپہر میں سارے کام ختم ہو جاتے ہیں اور ہم سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ ابھی ہم کیا کریں, مطلب شام بھی نہیں ہوتی کہ ہم کھانا وغیرہ بنا لیں شام کے لیے. تو اس کا ایک یہی اچھا بیسٹ سولوشن ہے کہ آپ تھوڑا ٹائم کے لیے نیپ لے لیں,
یا اپنا جو آپ کا فیوریٹ کام ہے جو آپ کو خوشی دیتا ہے آپ وہ والا کام کر لیں. تو ویک اپ ارلی جو ہے نا وہ بہت ہی ضروری ہے. اس سے آپ کو بہت زیادہ ٹائم مل جاتا ہے اپنے آپ کے لیے، اور ویسے بھی ایک نا سارے دن میں برکت بھی ہو جاتی ہے اگر ہم صبح اٹھتے ہیں جلدی. کبھی یہ نہ سوچیں کہ ہم یہ کام کریں گے تو فلاں کیا کہے گا، یہ پہن لیا تو فلاں کیا سوچے گا. اپنی لیمٹس اور اپنی حدود جو ہے نا آپ نے خود منتخب کرنی ہے. اپنے لیے ایک حد جو ہے نا اس کو مقرر کر لیں اور خود اس کو فالو کریں. دوسروں کی باتوں میں نہ آئیں اور نہ ہی خود کو سٹریسفل رکھیں. دوسروں کی باتوں کی پرواہ کرنے کی بجائے اپنے دل کی سنیں، وہ کام کریں جو آپ کے دل کو خوشی دیتی ہو، اور وہی چیزیں اپنائیں، وہی باتیں اپنائیں دوسروں کی جو آپ کو پازیٹیو وائبز آتی ہوں جس سے. سیلف کیئر کے لیے اور خود کو پیمپر کرنے کے لیے نا آج بہت عرصے کے بعد میں نے نا شاپنگ کی ہے خود کے لیے، اور مجھے نا بہت ہی اچھا فیل ہو رہا تھا. اور میں ہسبینڈ کو بھی بول رہی کہ مجھے یاد ہی نہیں پڑتا کہ میں نے نا لاسٹ ٹائم اپنے لیے اس طرح کی شاپنگ کب کی تھی. تو آج میں نے یہ چیزیں لی ہیں تو آج آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر رہی تھی میں یہاں پہ. تو مجھے بڑی خوشی ہو رہی تھی، اور اب میں نا ان کو اس جگہ پہ رکھوں گی یہاں جہاں سے نا میں ان کو یوز بھی کر سکوں. تو ہوپ فلی آپ لوگوں کو آج کی ٹپس جو ہیں وہ اچھی لگی ہوں گی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کیجیے گا، اور اگر چینل پہ نیو ہے تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ٹل دا نیکسٹ ویڈیو، تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے.